السلام علیکم بیوٹیفل پیپل. تو ابھی یار بات کچھ ایسی ہے کہ مجھے کام سے جانا ہے, میں اس کے لیے نکل رہا ہوں. تو آپ لوگ بور ہوں گے مجھے جب تک تیار ہونا ہے, تو آپ لوگ میری تیاری دیکھ کے کیا کریں گے. تو ہم ایک کام کرتے ہیں, میں نے کل کچھ ٹائم لیپسز بنائے تھے تو میں آپ لوگوں کے لیے وہ آپ کی اسکرین پہ حاضر کر رہا ہوں. آپ جب تک تھوڑا سا وہ دیکھیں تب تک میں تیار ہو جاتا ہوں. چھوٹے بھائی کی چھٹی ہو گئی ہے, وہ کیڈٹ کالج گڈاب میں پڑھتا ہے جس کا نام اب کیڈٹ کالج کراچی کر دیا گیا ہے, تو وہ ادھر پڑھتا ہے. تو یار آج اس کی چھٹی سمر ویکیشن اسٹارٹ ہو گئی ہے تو میں اسے لینے جا رہا ہوں, کیونکہ اس نے مجھے کہا تھا کہ اگر تم نہیں آؤ گے تو میں گھر نہیں آؤں گا, تم نے مجھے لینے آنا ہے کیونکہ تم مجھے چھوڑنے بھی نہیں آئے تھے. سو میں نے اپنی کلاس آدھی میں چھوڑی ہے اور اب میں اسے لینے جا رہا ہوں. بات یہ ہے کہ ہم لوگ کیڈٹ کالج پہنچ چکے ہیں اور کیڈٹ کالج کے گیٹ پہ پہلے چیکنگ ہوگی, ڈاکومنٹس چیک ہوتے ہیں, کیونکہ جو کیڈٹس کے پیرنٹس یا جو اتھورائز لوگ انہیں لینے آ سکتے ہیں صرف وہی لوگ اندر جا سکتے ہیں, اس کے بغیر اندر کسی کو الاؤ نہیں ہے. رمضان میں کچھ چیزیں جو ہیں وہ ہمیں نہیں کرنی, جیسے کہ کھانے پہ کنٹرول کرنا ہے, لڑائی نہیں کرنی, گالی نہیں دینی, اڈا نہیں کرنا اور غصے پہ کنٹرول. کیونکہ رمضان آ چکا ہے تو یار ایک سین یہ بھی ہے کہ ٹائم مینیج نہیں ہوتا سارا دن. میری ایک تو یونیورسٹی بھی کھلی ہوئی ہے رمضان کے اندر, مطلب آپ کا بھائی دکھ کا احساس کرو کہ میں رمضان میں بھی یونیورسٹی جا رہا ہوں, اوپر سے گرمی اوپر سے روزہ. خیر اصل سین یہ ہے کہ یار ایک بہت مطلب بری سی خبر سناتا ہوں آپ کو. بری سی خبر یہ ہے کہ میرا عید والے دن پیپر ہے, مطلب آپ چیک کر رہے ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں کیا ظلم ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. مطلب لوگ کرتا پاجامہ پہن کے مسجد میں نماز پڑھنے جائیں گے اور وہیں میں کرتا پاجامہ پہن کے پیپر دینے جاؤں گا, مطلب واٹ از دس. لیکن خیر کہتے ہیں کہ محنت کا پھل انسان کو ضرور ملتا ہے, تو ہو سکتا ہے کہ یہ جو محنت میں آپ کر رہا ہوں اس کا پھل مجھے ضرور ملے, کیونکہ اے سی سی اے کرنے سے مجھے ایک اچھا لائف اسٹائل ضرور ملے گا. تو میں خوش ہوں جس طرح بھی ہے, کوئی بات نہیں, ایک دن پیپر ہے باقی دو دن بچیں گے, دو دن میں آپ کا بھائی مست ماحول سے مٹھے چول کرے گا, ٹینشن ماقا ہوا. تو یار اب ایک اور بات یہ کہ میرے بلاگ کی کوانٹٹی کچھ کم ہو گئی ہے, وہ اس وجہ سے کیونکہ لاسٹ ٹائم میرا پیپر رک گیا تھا, فلنک ہوا تھا, تو اس کی وجہ سے اب مجھے زیادہ محنت کرنی ہے اس ٹائم پیپر کو کلیئر کرنے کے لیے. تو میں آج کل وہ پڑھ رہا ہوں زیادہ سے زیادہ, میری کلاسز ہو رہی ہیں تو بلاگ کرنے کا ٹائم نہیں ہوتا, اس لیے بلاگ تھوڑا سا کم ہو گیا ہے. لیکن انشاءاللہ میں کوشش کرتا رہوں گا کہ گائے بگاہے آپ لوگوں سے بات چیت ہوتی رہے. اور آپ لوگ میرے انسٹاگرام کو فالو کرو, میں انسٹاگرام پہ اکثر کیو این اے کرتا رہتا ہوں, بات چیت کرتا رہتا ہوں. انسٹاگرام کا لنک ڈسکرپشن میں نے بھی دیا ہوا اور یہ ویڈیو کے نیچے بھی چل رہا ہوگا. تو یہ سین ہے, آپ لوگوں نے میرے ساتھ رہنا ہے. اور ہاں میرا فوٹوگرافی والا پیج بھی ضرور چیک کرنا, اس پہ جو بھی کام میں کر رہا ہوں وہ فون سے کر رہا ہوں. تو اگین رمضان مبارک, اور اپنا خیال رکھیں, اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں, اپنے روزے کا خیال رکھیں, ہر چیز کا خیال رکھیں. اور ہو سکے تو ایک میسیج میں دینا چاہوں گا کہ آپ جتنا ڈونیشن آپ کر سکتے ہیں وہ ڈونیشنز کریں, کیونکہ اس رمضان میں ہم لوگ تو شاید سحری کر کے افطاری کر لیتے ہیں, لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو سحری نہیں کر پاتے, کیونکہ افطار کا بندوبست ہر بندہ ہی کر رہا ہوتا ہے روڈ کے اوپر. لیکن
उनका क्या जो सहरी ही नहीं कर पाते, क्योंकि सहरी का बंदोबस्त कोई नहीं करता। तो कोशिश करें अच्छी से अच्छी ड्राइव्स करें इस रमज़ान में, ज़्यादा से ज़्यादा नेकियाँ इकट्ठी करें ताकि आपको भी अजर मिले, आपकी फैमिली वालों को भी अजर मिले, और कोशिश करें अच्छे से अच्छे काम करें। तो यार बस ये वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं, अब आपसे मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगा। और एक काम जो आप लोगों ने करना है, जिसकी मैं उम्मीद रखता हूँ आप लोग ज़रूर करेंगे, लाइक करें, कमेंट करें, और मुझे बताया करें यार कि वीडियो को बेहतर कैसे करना है, ताकि आप लोग बताएंगे तो मैं वीडियो को मज़ीद बेहतर कर सकूँगा। अगर आप लोग ही नहीं बताएंगे, आप लोग ही साथ नहीं देंगे, तो वीडियो को बेहतर करना मुश्किल हो जाएगा। तो आप लोग मेरा साथ दें, मुझे बताया करें कमेंट करके, मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दिया करें, कोई भी हो तो आप मुझे वो बता दिया करें कि आप ऐसे चेंजिंग कर लें, ये चीज़ आप में सही नहीं है, ये चीज़ ख़राब है। जो चीज़ आप लोग बताएंगे मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि नेक्स्ट ब्लॉग में उसे मज़ीद बेहतर करूँ। तो मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग में, अल्लाह हाफिज़। रमज़ान आया, रोज़ा रखो जी नेकी से अबू।